بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر موقع دینے کا. سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے اس معزز ایوان میں پہنچایا. اور جناب اسپیکر آپ کے علم میں ہے کہ آگ کے کن دریاؤں سے ہو کے ہم یہاں پہنچے ہیں. 9 مئی سے لے کے ایف آئی آر تک اور ایف آئی آر سے لے کے جیلوں تک, جیلوں سے لے کے سمبلز تک اور پھر نومینیشن پیپرز تک, پھر فارم 47 اور فارم 45 کا جو مرحلہ آیا تب تک, اینڈ فائنلی وی مینجڈ ٹو میک اٹ ہیئر ٹو دس آگسٹ ہاؤس. Mr. Speaker, sir, when Mickey Mouse was getting married, his father just asked him that, look, Mickey, if you were a man, you will consummate your marriage on the first day. But if you were a mouse, you will consummate it the following day. To which he replied, father, I am a dirty rat. I've already consummated my marriage a day earlier. Mr. Speaker, sir, the budget question has already been consummated and everyone knows as whom and how has that been consummated. Janab Speaker, is mulk ki tareekh mein aur is soobi ki tareekh mein yeh pehli martaba ho raha hai ke budget pehle se kharch ki gayi ho اور اس کی منظوری پھر بعد میں لی جا رہی ہو. لیکن جناب اسپیکر, اگر ہم ملکی تاریخ کے پچھلے 2-3 سالوں پہ نظر ڈالے تو ہمیں ایسے بے شمار ماورائے آئین اور ماورائے قانون کام دیکھنے کو ملیں گے جس کی نظیر پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی. جناب اسپیکر, اسمبلیاں ٹوٹ چکی تھی, خیبر پختونخوا کی اسمبلی اور پنجاب کی اسمبلی ٹوٹ چکی تھی, الیکشنز ڈیو تھے. 8 اکتوبر 2023 کو الیکشنز ڈیو تھے. اگر الیکشنز ٹائم پہ ہو جاتے تو آج شاید اس کی نوبت نہیں آتی. لیکن جناب اسپیکر, کیئر ٹیکرز اور پی ڈی ایم حکومتوں کی کرتوتوں کی وجہ سے آج ہمیں یہ زہر کا پیالہ پینا پڑ رہا ہے, کیونکہ یہ ایک کانسٹیٹیوشنل اوبلیگیشن ہے, ایک آئینی تقاضا ہے. ہمیں چار ناچار اس کی منظوری دینی پڑے گی اور انشاءاللہ دیں گے, کیونکہ ہم آئین کی بالادستی پہ اور قانون کی حکمرانی پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں اور یہی درس ہمارے قائد عمران خان نے ہمیں سکھایا ہے. لیکن اس کے باوجود جناب اسپیکر, الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے, ہم ہی پہ آئین سے روگردانی کا اور مہازارائی کا الزام لگتا ہے. لیکن جناب اسپیکر, اس معزز ایوان کے علم میں ہے, اس معزز ایوان کے علم میں ہے کہ جو رقم آئی ایم ایف سے ہمیں ملنی تھی وہ 3 اقساط میں ملنی تھی. پہلی قسط وہ پچھلی والی کیئر ٹیکرز کو, پی ڈی ایم کی حکومت کو, دوسری قسط کیئر ٹیکرز کو جس قسط کی ابھی بات ہو رہی ہے. تو یہ جیسے ہی جناب اسپیکر کیئر ٹیکرز کو ملی تو اس سے کیئر ٹیکرز مینڈیٹ واز ٹو کنڈکٹ فیئر فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز. مسٹر اسپیکر سر, لیکن وہ اپنے آپ کو سرے سے کیئر ٹیکر سمجھتے ہی نہیں تھے. سن لیں توجہ کریں. 9 مئی کا معاملہ بعد میں جب ہم کسی سیشن میں ڈیبیٹ میں آئیں گے تو اس پہ بات کریں گے. کائنڈلی پریسائز رہیں. اور یہ جو آپ نے انگلش میں الفاظ کہے میں نے ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا. تو جناب اسپیکر گزارا کریں نا. جناب اسپیکر اس ایوان کے علم میں ہے کہ وہ جو 3 اقساط ہمیں ملنی تھی اس کی جو دوسری قسط تھی جو کیئر ٹیکرز کو ملی, لیکن وہ اپنے آپ کو سرے سے دیئر اونلی مینڈیٹ واز ٹو کنڈکٹ فیئر فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز وچ دے مزریبلی شیم فلی فیل ٹو ڈو سو. تو جناب اسپیکر, سو مچ سو
کہ تب کے کیئر ٹیکر چیف منسٹر جو کہ اتفاق سے آج کے انٹیریئر منسٹر ہے بلکہ ڈی فیکٹو پرائم منسٹر ہے، انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ مجھے نگران نہ لکھا جائے۔ تو جناب اسپیکر جی، یہ دوسری کیس جب کیئر ٹیکرز کو ملی تو سیدھے ہمارے حلقوں میں آ کے ہمارے خلاف استعمال ہوئی، لیکن پھر بھی جناب اسپیکر، تھینک یو سر۔